विद योर बुक्स के साथ राबिया लबा। आज हमारे पास एक ऐसी किताब है। ये किताब गम जाना से गम दौरा का एक इर्तकाई सफ़र है। ये किताब एक दरिया है जिसे तर्जुमा ने समुंदर के हवाले कर दिया है। ये किताब हुस्न और रोमान की तमाम तारीख़ों का मुरक्कब है। ये किताब ज़ात और ज़ात से कायनात के तमाम मज़ामीन का अहाता करती नज़र आती है। और ये किताब है आओ खामोशी और सदाओं का तबादला करते हैं। आप देख सकते हैं ये किस कदर खूबसूरत किताब है। और अमूमी किताब से ज़रा हट के मुरब्बा सूरत में इसे प्रिंट किया गया है। और इसमें एक तरफ अंग्रेज़ी और एक तरफ उर्दू की शायरी है। अंग्रेज़ी की शायरा सरोश लतीफ़ हैं और इसका उर्दू तर्जुमा किया है नौदान ने। सरोश का ताल्लुक़ लायलपुर से है और नौदान का ताल्लुक़ क्वेटा से है। गो ये किताब मोहब्बत भी है कि दो सूबों का एक हसीन इम्तज़ाज, एक ट्रांसलेशन और फिर वो इस खूबसूरती से छापना ये बज़ाते खुद एक हिस्से जमालियात को तस्कीन देने वाली बात है। किताब के हवाले से हम इसके मज़ामीन पे बात करें तो ये नज़्मों की किताब है जिसमें नज़में कहानियों की सूरत में हमें दिखाई देती हैं। नसरी नज़में हैं, सो इसमें कहानी बुनना एक फ़न है और बहुत खूबसूरती से सरोश ने इसे बुना है और उसी खूबसूरती से नौदान ने इसका तर्जुमा किया है। ये नज़में अपनी ज़ात में मुकम्मल कहानी रखती हैं। कभी ज़ात से ये कायनात में तब्दील हो जाती हैं और चूँकि इर्तकाई सफ़र है, हम शुरू से अगर किताब को पढ़ें और एंड तक पढ़ें तो ये एक तरतीबवार इर्तका है। उसमें ज़ात के साहिलों से यूनान के जज़ीरों तक, अपने गाँव की मट्टी से साइबेरिया और शाम के दुखों तक सब कुछ शामिल है। हर नौ के मेहनत कशों की बात की गई है, खा वो मुसव्विर हों, किसान हों, सौदागर हों, समाजी कारकुन हों, गोरकन हों, पेशवा हों, जंगजू हों, और बहुत खूबसूरती से इस किताब में इन पे बात की गई है। अगर हम किताब में इसके कुछ हवाले तलाश करें तो हम पहली ही नज़्म से आगाज़ करते हैं। मौसम की गांठें। खुदारा इश्क को बारिश का कलाम ना बनाओ। खुदारा इश्क को बारिश का कलाम ना बनाओ। इसे बेमौसम रहने दो, इसे बेमौसम रहने दो, इसे बेलिबास रहने दो कि इश्क फ़कत उदासी नहीं, ये हमजोली है। उस मुंतज़िर माशूका की जो नीले आसमां तले उसके हमरा चलती है, ये माँ बोली है। उस दीवाने शायर की जो बारिश के बगैर भी इसे बोल सकता है कि जज्बे मौसम के मोहताज नहीं होते। एक खूबसूरत नज़्म है गौरकन। इससे पहले कि पूरा शहर ही इस कब्रिस्तान में बदल जाए, इससे पहले कि पूरा शहर ही कब्रिस्तान में बदल जाए, मुझे अपना गड्ढा खोद लेना चाहिए। किस कदर खूबसूरत एहसास है। जो रोज़ लोगों के लिए कब्रें खोदते हैं, जो रोज़ लोगों को एक कायनात से, एक दुनिया से दूसरी दुनिया में मुंतकिल करने का सबब बनते हैं, उनके अपने एहसास और ख़यालात की बात की गई है। एक और नज़्म नामालूम। नामालूम को हम सियासी हवाले से नहीं देखते, लेकिन आप इसको समझ सकते हैं कि जब आप नज़्म सुनेंगे आप समझ जाएंगे। हम यूनान को आज़मी सफ़र हुए लेकिन समुंदर को शायद हमारी बेबसी की खबर थी। सो एक गहरी नींद लेने को वो अपने हमरा हमें ले गया। मैं सोच रहा हूँ लेस्बोस के जजीरे में इस निचले टीले के नीचे मेरा संगे मिज़ार कहता है लड़का 14 नामालूम, तारीख़ वफ़ा 21/10/2015। ऐसी नामालूम न जाने कितनी कब्रें किसकी मुंतज़िर होंगी। एक बहुत खूबसूरत नज़्म
ہم سروش کی شاعری پہ بھی بات کرتے ہیں، سروش کی انگلش شاعری اور اس کا اردو ترجمہ جو نودان نے کیا۔ سروش ایک بہت خوبصورت نظم ہے، میں جھوٹی ہوں۔ If I wrote the truth, I would write about the woman picking cotton from the fields. I would write about the laborers grinding stone in the summer heat. اگر میں سچ بولوں میں لکھوں ان محنت کش عورتوں پہ کھیتوں سے جو کپاس چنتی ہیں، میں لکھوں ان مزدوروں پہ جو دھوپ میں پتھر اٹھاتے ہیں، میں لکھوں ان مسخ شدہ لاشوں پر کچرے دانوں میں جو ملتی ہیں، میں لکھوں جنون اور نفرت کے شکار جو ہوتے رہتے ہیں، میں لکھوں مہنگے اسٹوروں اور مارکیٹوں پر کھانوں سے جو بھری پڑی ہیں، میں لکھوں ان باپوں پر جو جگر کو بھوک سے ہار مان کر مار دیتے ہیں، میں لکھوں ان گنڈوں پر جو دوسروں کو تشدد پہ اکساتے ہیں، میں لکھوں اس فل برائٹ اسکالر پر زندہ میں جو ضیاع ہوتا ہے، میں لکھوں ان ماؤں پر بچے جن کے لوٹ نہ پائیں، میں لکھوں ان باپوں پر کندھے جو ان کو دے نہ پائیں، میں لکھوں ان لوگوں پر جن کو محروم رکھے ہوئے ہیں، میں لکھوں ان نسلوں پر آنکھوں پہ پٹی جو پہنے ہوئے ہیں، میں لکھوں ان سازوں پر جو ممنوع قرار دیے گئے ہیں، میں لکھوں ان مسکانوں پر خاموش وہ جو کیے گئے ہیں۔ میں کتنا ہی لکھتی ہوں لیکن کچھ بھی لکھ نہیں پاتی، مجھے یہ سب لکھ لینے دو، میرے قلم کو لے آنے دو غضبناک عداوتیں، زہر برساتی بارشیں، ورنہ ایک نیم شاعر مردہ شاعر ہی رہوں گی۔ ایک اور نظم، بونے لوگ۔ ماؤں کے رحم میں ہم گٹر میں گرتے ہیں، جہاں دلالی کرتے چوہے فتوے دیتے ہیں، ہماری خواہشوں اور ضرورتوں کو آگ ابلتی کھائیوں کے پیمانے سے ناپتے رہتے ہیں، صبح سے شام تک ہم بس بھاگتے رہتے ہیں، صبح سے شام تک ہم بس بھاگتے جاتے ہیں اور رات کو اپنے اذہان کی گندگی میں پناہ پاتے ہیں۔ ہم ایسے بونے لوگ ہو چکے ہیں۔ یہ ہے وہ ارتقاء کا سفر جو آپ کو مسلسل نظر آ رہا ہے سروش کی شاعری میں اور نودان کے ترجمے میں بھی، چونکہ جب آپ ایک شخص ارتقاء سے گزر رہا ہے تو ڈیفینیٹلی جو مترجم ہے وہ بھی اس ارتقاء سے ویسے کا ویسے ہی گزرتا ہے۔ ایک اور بہت خوبصورت نظم جسے میں کہوں گی کہ اس سروش نے عورت کا مقدمہ بہت اچھے سے پیش کیا، پاکستانی عورت کی جب بات کی اس نے، وہ ایک مقدمہ بہت خوبصورتی سے پیش کیا۔ میں ہوں اپنے خاندان کا ہاتھ بٹاتی، کھیتوں میں بل جوتتی عورت، ہاں میں وہی ہوں۔ ہفتہ کے ہر 6 دن اسکول میں پڑھاتی، ہاں میں وہی ہوں۔ دور سفر پہ نکلی ہوتی ڈرائیو بس کی میزبان عورت، ہاں میں وہی ہوں۔ لمبے ڈیوٹی شفٹ کی نرس، ہسپتال میں خدمت کرتی عورت، ہاں میں وہی ہوں۔ بچوں کو اسکول کی فیس جمع کرتی، دھوپ میں رکشہ چلاتی، ہاں میں وہی ہوں۔ بوڑھے ماں باپ کے لیے پیسے جوڑتی، بیوٹی پارلر پہ کام کرتی، ہاں میں وہی ہوں۔ بوڑھے ماں باپ کے لیے پیسے جوڑتی، بیوٹی پارلر پہ کام کرتی عورت، ہاں میں وہی ہوں۔ بیت کی ٹوکری تھامے سڑک کنارے چیری بیچتی بلتی عورت، گھر کی چوکھٹ پار کیے اپنے حق کو مانگنے نکلی بلوچستان کی عورت، ہاں میں وہی ہوں۔ دیوار پہ ٹانگنے کے واسطے کپڑے پہ نقش بنتے سرائیکی و سیب کی عورت، ہاں میں وہی ہوں۔ بے نظیر ملالہ بلقیس عیدی، ہاں میں یہی ہوں۔
کشمش کے جیسے خشک دماغ اور جہالت کا زیور پہنے بے عمل اور بطونی عورت میں وہ نہیں ہوں۔ زنجیروں سے آزاد اور خود کفیل، ہاں میں ہوں ایک پاکستانی عورت اور ہمیشہ رہوں گی۔ بہت خوبصورتی سے اس میں سروش نے ایک پاکستانی عورت کا مقدمہ پیش کیا جو معیشت کا حصہ بظاہر نہیں ہے، لیکن وہ معیشت کا حصہ ہے اور اعداد و شمار میں نہیں آتی۔ بہرحال ایک انتہائی خوبصورت کتاب جسے بیوٹیفل بکس میں ہم شامل کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ بیوٹیفل تھاٹ، بیوٹیفل وہ آپ کا وہ جو اسلوب ہے وہ آپ کو اپنی طرف کھینچتا ہے، انگریزی ہو یا اردو ہو، بہت خوبصورتی سے، بہت پیاری نظمیں، بہت مترنم، بہت سوچ دینے والی۔ ایک دفعہ آپ کو بہت ساری چیزوں کے اندر آپ کے اندر ایک دھچکا پیدا کرنے والی سوچ آتی ہے جب آپ اس کو پڑھتے ہیں، لیکن اس کا اسلوب آپ کو لمحہ بھر میں حصے جمالیات سے آشنا کر دیتا ہے۔ ویڈیو بکس کے ساتھ ہم پھر حاضر ہوں گے اس منفرد کتاب کے ساتھ جو انگریزی اور اردو میں ہمارے پاس موجود ہے اور تخلیق کے عروج پہ اپنے ہونے کا احساس دلاتی ہے۔ نادان کو اور سروش کو اس کتاب کے لیے بہت بہت مبارکباد۔